अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। हमने आपको बहुत सी मोरल स्टोरीज़ सुनाई। उन्हीं मोरल स्टोरीज़ में से एक मोरल स्टोरी हम आपको आज सुनाएंगे, जिस कहानी का नाम है ज़िंदा दिली। तो चलिए आइए बग़ैर टाइम ज़ाया किए कहानी स्टार्ट करते हैं। ज़िंदगी के बस दो ही पहलू हैं, यानी कि ज़िंदगी के दो रुख होते हैं कि ज़िंदा दिली और मुर्दा दिली। एक वो लोग हैं जो मुसीबत में भी हंसते हैं और दूसरे वो हैं जो खुशी में भी रोते हैं, यानी कि चाहे उनको कितनी ही बड़ी से बड़ी खुशी हासिल हो जाए वो खुश नहीं होते और नाशुक्रापन करते हैं। यानी दूसरे मायनों में हम उनको नाशुक्रे भी कह सकते हैं, जो कि अल्लाह ताला की नेमतों पर खुश रहने के बजाय अल्लाह ताला से हरदम शिकवा ही करते रहते हैं। एक मरने को जीना समझते हैं और दूसरा जीने को मरना। ज़िंदगी की इन्हीं दोनों पहलुओं ने कभी मज़हब की शक्ल इख्तियार की और कभी फ़लसफ़े के मकतबों की सूरत इख्तियार की। गर्ज़ दुनिया भर के इंसानों को दो गिरोहों में तकसीम कर दिया गया, एक रोती सूरत और दूसरी हंसती सूरत। कोई इंशा बना और कोई मीर। तो पहले ज़माने के लोगों का क्या कहना, वो तो बच्चों को शुरू ही से सिखाते थे कि हंसते खेलते उम्र गुजार दो। कहानियाँ कहते थे तो ऐसी कि बच्चों को ज़िंदा दिली से मोहब्बत और मुर्दा दिली से नफ़रत हो जाती थी। पुराने किस्से कहानियाँ अब ख़ुद जो हैं वो एक पुराने किस्से कहानियाँ हो गए हैं। इनको इसलिए छोड़ बैठे कि पुरानी हर बात फजूल लगती है। खैर, कोई बात सुने या ना सुने, एक तो पुरानी वजह की कहानी हम आपको सुनाते हैं और देखना यह है कि किस खूबी से ज़िंदगी के दोनों पहलू दिखाकर ज़िंदा दिली की तरगीब दी गई है। गर्मी का मौसम है, चांदनी रात है, सहन में पलंग बिछे हैं, खाना वाना सब खाकर अभी सब लेटे हैं। एक पलंग पर दो लड़कियां सईदा और हमीदा लेटी खुसर पुसर कर रही हैं, यानी कि एक दूसरे के कानों में सरगोशियाँ कर रही हैं या कानों में बातें कर रही हैं। दूसरे पलंग पर उनके दो छोटे भाई अहमद और महमूद में लड़ाई हो रही है, कुश्ता हो रही है, यानी कि लड़ाई हो रही है। उनकी वालदा तख्त पर जा नमाज बिछाए ईशा की नमाज़ पढ़ रही हैं। उनकी नानी ने अभी नमाज से फारिग होकर पानदान खोला है। पानदान की आवाज़ सुनते ही अहमद और महमूद लड़ाई वड़ाई छोड़कर पलंग से उठे और नानी से आकर लिपट गए। अहमद ने कहा, नानी अम्मा कहानी सुनाइए। महमूद ने कहा, नानी अम्मा कहानी। ये सुनना था कि सईदा और हमीदा भी उठ बैठीं और उन्होंने नानी से कहानी का तकाजा किया। बड़ी भी बहुत कुछ कहती रहीं, अरे भाई मेरे सर में दर्द है, कल कहूँगी, देखो शोर न मचाओ, तुम्हारी अम्मा की नमाज में भी हर्ज हो रहा है। मगर कौन सुनता था। आखिर घसीट घसाट कर बड़ी भी को पलंग पर ला ही बिठाया और दो एक पहलू पर लेट गए, दूसरे पहलू पर दो लेट गए और अब बहस शुरू हुई कि कौन सी कहानी कही जाए। महमूद मियाँ सबसे छोटे थे, इनका इसरार था कि तो मैना की कहानियाँ सुनाई जाए। लड़कियाँ बज़िद थीं कि रानी केतकी का किस्सा सुनाओ। बड़ी भी परेशान थी कि कौन सी कहानी कहूँ और कौन सी ना कहूँ। आखिर कहने लगी कि तुम सोचने तो देते ही नहीं हो, कहानी क्या खाक कहूँ, ज़रा दम तो लेने दो, मैं तो सोच लूँ। ये सुनकर सब बच्चे चुप हो गए और बड़ी भी ने ज़रा दिमाग पर जोर डाला और इस तरह से कहना शुरू किया। तो हाँ भाई, खुदा तुम्हारा भला करे। एक थी बुढ़िया, बेचारी के एक ही बच्चा था। मुसीबत की मारी सारा दिन सूत काटती, शाम को जाकर बेच आती। और सईदा, नानी अम्मा बनिया कौन? हाँ बनिया के यहाँ से थोड़ी सी दाल, थोड़ा सा आटा, थोड़ा सा नमक मिर्च लेकर आती, पकाती, खुद खाती और बच्चों को भी खिलाती। इसी तरह कई बरस गुजर गए, यानी कि कई साल गुजर गए। बच्चा खासा सियाना हो गया। अहमद, नानी अम्मा सियाना क्या? नानी अम्मा सियाना यानी बड़ा होशियार। और महमूद मियाँ जोश में आकर उठ बैठे और कहा, नानी अम्मा जैसे मैं। बहनों ने महमूद मियाँ को पकड़ धकड़ कर ज़बरदस्ती लिटा दिया और फिर कहानी शुरू हुई। भाई वो लड़का तो ऐसा निकला कि सुभान अल्लाह, थोड़े ही दिनों में पढ़ लिख कर खासा मौलवी बन गया। और गर्ज़ ये कि अर्ज़ी देकर वो कचहरी में 10-15 रुपए का नौकर भी हो गया। अब बड़ी बी के दिन फिर गए, अच्छे अच्छे खाने पकाती, अच्छे अच्छे कपड़े बनाती और मज़े से दोनों माँ बेटे रहते। जब होते होते थोड़ा बहुत रुपया पैसा भी जमा हो गया तो बड़ी बी को बच्चे की शादी की फ़िक्र हो गई। ढूंढ ढांढ कर एक लड़की चंदे आफ्ताब चंदे महताब जैसी लाई और बड़ी चाह से उसका ब्याह कर दिया।
بیاہ یعنی کہ شادی کر دی۔ اچھے سے اچھا کھانا بہو کو کھلاتی، اچھے سے اچھا کپڑا پہناتی، مگر بہو تھی کہ کوئی چیز اس کو بھاتی ہی نہ تھی۔ جب تک گھونگھٹ رہا اس وقت تو وہ کسی نہ کسی طرح اس نے وقت گزار ہی لیا۔ گھونگھٹ اٹھنا شروع کیا ہوا کہ ساس پر مصیبت آ گئی۔ زبان ہوتے ہوئے بھی ہاتھا پائی پر اتر آئی، خود بھی بڑھیا کو مارتی اور خود ہی ٹسوے بھی بہانے بیٹھ جاتی۔ خاوند سے وہ لگائی بجھائی کرتی کہ الامان ایک دن بیٹے نے مار پیٹ کر بڑھیا کو گھر سے نکال دیا تو خیر بیچاری بڑھیا روتی رلاتی جنگل بیابان میں پہنچی، جہاں آدم نہ آدم زاد ایک بڑے سے درخت کے نیچے جا بیٹھی اور لگی منہ ڈھانک کر رونے۔ خدا کا کرنا کیا ہوا کہ انہی دنوں میں جاڑا گرمی اور برسات میں جھگڑا چل رہا تھا۔ جاڑا کہتا تھا کہ میں اچھا، گرمی کہتی تھی کہ میں اچھی، اور برسات کہتی میں اچھی۔ آخر یہ صلاح ہوئی کہ چلو چل کر کسی آدم زاد سے پوچھیں۔ ان کا جو ادھر سے گزر ہوا تو تینوں نے کہا لو بھائی وہ سامنے ایک بڑھیا بیٹھی رو رہی ہے، چلو اس سے پوچھیں۔ سب سے پہلے میاں جاڑے آ گئے، گوری گوری رنگت، گال ایسے جیسے انار کا دانہ، سفید داڑھی، موٹا سا روئی کا دگلا پہنے۔ نانی اماں وہ کہاوت کیا ہے، دگلا سب سے اگلا؟ نانی اماں دگلا سب سے اگلا، پہنو تو گرم بچھاؤ تو نرم، باندھو تو بخچی کا بھرم۔ ہاں بھائی تو موٹا سا روئی کا دگلا پہنے، خوب اوڑھے لپیٹے آئے، ان کا کہنا تھا اور ان کا آنا تھا کہ بڑی بی کو تھر تھری چھوٹ گئی، یعنی کہ تھر تھر کانپنے لگی، ان کو سردی لگنے لگی۔ اور میاں جاڑے نے آ کر کہا بڑی بی سلام۔ بڑی بی نے کہا بیٹا جیتے رہو، بال بچے خوش رہیں، مگر بیٹا ذرا دھوپ چھوڑ کر کھڑے ہو، مجھے تو تمہارے آنے سے کپ کپی سی لگ گئی ہے۔ میاں جاڑے ذرا ہٹ کر کھڑے ہوئے اور کہا بڑی بی ایک بات پوچھوں؟ بڑی بی نے کہا ہاں بتاؤ بیٹا ضرور پوچھو۔ میاں جاڑے نے کہا بڑی بی جاڑا کیسا ہے؟ بڑی بی نے کہا بیٹا جاڑے کا کیا کہنا، سبحان اللہ، دالانوں کے پردے پڑے ہیں، انگیٹھیاں سلگ رہی ہیں، لحافوں میں دب کے بیٹھے ہیں، چائے بن رہی ہے، خوب مزے سے پی رہے ہیں اور دوسروں کو بھی پلا رہے ہیں۔ صبح ہوئی اور چنے والا آیا، گرم گرم چنے لیے اور پھولے پھولے چنے کھائے، پھر کٹرکوں ٹھڈیاں بھی چبا رہے ہیں، حلوہ پوریاں اڑا رہے ہیں، بچے ہیں کہ جیبوں میں بھرے ہوئے گھوم رہے ہیں، اور کابل کی طرح طرح کے میوے آ رہے ہیں اور سب مزے لے کر کھا رہے ہیں۔ سیدہ نانی اماں سوہن حلوہ بن رہا ہے؟ نانی اماں ہاں سوہن حلوہ بھی بن رہا ہے، گاجر کے حلوے کی بھی تیاری ہو رہی ہے، باجرے کا ملیدہ بن رہا ہے اور رس کی کھیر پک رہی ہے۔ ادھر کھایا ادھر ہضم، خون ہے کہ چلوؤں بڑھ رہا ہے، چہرے پر سرخی ہی سرخی چھائی ہوئی ہے اور گال ٹماٹر جیسے لال ہو رہے ہیں۔ بیٹا جاڑے کا کیا کہنا، سبحان اللہ۔ میاں جاڑے تھے کہ اپنی تعریفیں سن سن کر پھولے نہ سماتے تھے۔ جب بڑی بی ذرا خاموش ہوئیں تو میاں جاڑے نے کہا بڑی بی خدا تم کو زندہ رکھے، تم نے میرا دل خوش کر دیا۔ یہ لو 1000 اشرفی کی تھیلی، خرچ ہو جائے تو اگلے جاڑے میں آ کر مجھ سے اور لے کر چلی جانا۔ میاں جاڑے ہٹے اور بی گرمی مٹکتی ہوئی سامنے سے آئیں، کوئی 15-16 برس کا سن، سرخ گال، ان پر ہلکا ہلکا پسینہ، روشن آنکھیں، لمبی کالی چوٹی، گلے میں موتیا کی کنٹھی، ہاتھوں میں مولسری کے پھول اور ان پر لگی ہوئی لڑیاں، سر پر کرن ٹکی ہوئی باریک ڈوریے کی پیازی اوڑھنی اوڑھے یعنی کہ دوپٹہ اوڑھے، غرض بڑی شان سے آئیں اور آتے ہی کہا نانی جان سلام۔ بڑی بی نے کہا بیٹا جیتی رہو، بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ ہمیشہ سہاگن رہو، کہو تم بھی کچھ پوچھنے آئی ہو کیا؟ ابھی تو تمہارے ابا آ کر پوچھ کر گئے ہیں۔ بی گرمی نے کہا نانی جان وہ میرے ابا نہیں بڑے بھائی ہیں۔ ہاں تو میں یہ پوچھنے آئی ہوں کہ نانی جان گرمی کیسی ہے؟ بڑی بی نے کہا بیٹا گرمی کا کیا کہنا، سبحان اللہ، دن کا وقت ہے، خس خانوں میں پڑے ہیں، پنکھے جھلے جا رہے ہیں، کٹورے پہ کٹورا شربت کا اڑائے جا رہے ہیں، برف کی قلفیاں کھائی جا رہی ہیں، فصل کے میوے آ رہے ہیں، پتلی پتلی ککڑیاں ہیں، لوکاٹ ہیں، آڑو ہیں۔ نانی اماں انگور اور سیب بھی تو ہیں، حمیدہ نے کہا۔ نانی بھائی واہ، انگور اور سیب جاڑے میں ہوتے ہیں یا گرمی میں؟ تم جب بھی بولتی ہو بے تکی بولتی ہو۔ ہاں تو شام کو اٹھے، نہائے دھوئے، سفید کپڑے پہنے اور خس کا عطر ملایا اور گلے میں موتیا کے ہار پہنے، ہاتھوں میں مولسری کی لڑیاں ہیں، صحن میں چھڑکاؤ ہو گیا ہے
اور مٹکوں میں گھڑونچیوں میں کورے کورے مٹکے یعنی کہ نئے نئے مٹکے رکھے ہیں اور سوندھی سوندھی سرائیاں جمی ہوئی ہیں اور گھڑوں اور سرائیوں کے منہ پر لال لال صافیاں لپٹی ہوئی ہیں. ارد گرد کاغذی آب خورے لگے ہوئے ہیں. فالودے اور برف کا زور ہے. خوب شربت پیے جا رہے ہیں. رات ہوئی کوٹھوں پر پلنگ بچھ گئے. سفید سفید چادریں بچھی ہوئی ہیں اور اوپر پھول پڑے ہوئے ہیں اور پنکھا ہاتھوں میں جھل رہے ہیں. کوئی بھیگے ہوئے پان کے پلنگ پر لوٹ رہا ہے. احمد نانی ماں کہانیاں ہو رہی ہیں. نانی ماں ہاں کہانیاں بھی ہو رہی ہیں. لوگ ہیں کہ رات کو خربوزے تربوز کھا رہے ہیں. محمود کبڈی ہو رہی ہے. نانی ہاں کبڈی ہو رہی ہے. ریت میں لوٹ رہے ہیں. صبح نہائے دھوئے مزے مزے سے گھر آ گئے. بیٹا گرمی گرمی کا کیا کہنا. سبحان اللہ. تو امید ہے کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی. دیکھتے ہیں کہ اس کے اگلے حصے میں کیا ہوا. کہیں جائیے گا نہیں. ملتے ہیں اس کے کہانی کے دوسرے حصے میں. تو کہانی کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کر کے مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی کہانی لگی. کہانی کا دوسرا حصہ دیکھنا نہ بھولیے گا.